बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इस दास्तान की पहली किस्त मुलाहिज़ा फरमाएं। ये सब एक अंडे से मुल्क का सबसे बड़ा पोल्ट्री फार्म बनाने और करोड़पति बनने के ख्वाब थे, लेकिन अंडा टूट गया, चुनाचे ख्वाब भी टूट गया और फिर हकीकत का वो रूप सामने आया जो मौत की तरह खौफ ज़दा कर देने वाला था और नाकाबिले फ़हम था। और हालात व वाक़यात का वो नाकाबिले यकीन सिलसिला शुरू हुआ जिसने मेरी मंजिल नहीं रास्ते भी बदल दिए। सारी गड़बड़ यहीं से शुरू होती है कि आदमी खुद अपनी मंजिल का और अपने रास्तों का तयन करने लगता है, जबकि ये उसके इख्तियार में बिल्कुल नहीं है। अगर मैं दाएं बाएं बैठे हुए काले साहब या मुअज़्ज़ज़ डिश वाशर को बताता कि मैं जो सूरत से इतना मोहतरम और मोतबर नजर आता हूँ, बहुक्म सरकार मलका बरतानिया जिल्लत और रुसवाई अपने नाकरदा गुनाहों की पादाश्त में विलायत से वापस भेजा गया हूँ और ये सब चक्कर एक लड़की ने चलाया था, तो क्या वो मानते हैं कि मैं बेगुनाह हूँ? और ये बरतानवी हुकूमत की ला कानूनियत है कि उसने मुझे ज़बरदस्ती पार्सल कर दिया है। सर मुंडे गोरों की बात अलग है। बरतानवी जमहूरियत में किसी कानून के बगैर महज रंग वार होने के जुर्म में जिला वतन करने की गुंजाइश नहीं है, लेकिन ये भी हकीकत है कि आलाम व मुसाइब और आफात व हादसात का ये सिलसिला, जिसका नतीजा अधूरी तालीम छोड़ के हुदूद सल्तनत बरतानिया से मेरे इखराज की सूरत में ज़ाहिर हुआ था। क्या था जिसे मैं सूरत आशना भी नहीं कह सकता था। ये तकरीबन 6 महीने पहले की बात थी। हॉस्टल में मैं नाश्ते की ट्रे उठाकर हाल की मेज़ का जायजा ले रहा था और सोच रहा था कि कहाँ बैठूं। इक्का दुक्का कुर्सियां तो बहुत खाली थी, लेकिन मैं देख रहा था कि इस वक्त मेरे बेतकल्लुफ दोस्तों में से कौन कहाँ मौजूद है। अचानक किसी ने चिल्लाकर कहा, कबीर दास तुम्हारा फोन है। मैंने पलटकर कबीर दास के कहने को गाली दी। मेरे करीब से गुजरने वाला मेरे बचपन का दोस्त सैयद मोहसिन रजा जोर से हंसा और उसने ट्रे मेरे हाथ से ले ली। कबीर खान साहब गुस्सा थूक दीजिए और बात कीजिए, नाश्ता मैं करता हूँ, मोहसिन ने कहा और मैंने मजबूरन ट्रे उसे थमा दी और उसे वहीं मेज पर बैठकर नाश्ता करता छोड़कर मुंह बसूरता आगे बढ़ गया। सेल्फ सर्विस के इस निज़ाम में ट्रे उठा के लाइन में खड़े रहना और बारी आने पर नाश्ता लेकर आना और फिर जगह बना के बैठना, ये सब मरहले वार अमल था जो अब मुझे फिर शुरू करना था। तम फोन कॉल को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था। कौन जाने शाम की खमरक्स बनने की दावत किसने कबूल कर ली हो। दरख्वास्त तो कोई निस्फ दर्जन के करीब देसी और विलायती बसिलसिलाओं के ज़ेरे गौर थी और मैं उन सब का इकलौता मजनूल था। चुनाचे मैंने आखिरी गोशे में रखे हुए फ़ोन का रिसीवर उठा के मोहतात लहजे में कहा, हेलो। खिलाफतवा के एक अजनबी मर्दाना आवाज़ ने कहा, तुम कबीर खान हो, वजीर खान के बेटे? हाँ। मैंने कहा, तुम कौन हो और मेरा मतलब है मेरे इस नाम से कैसे वाकिफ हो? क्यों? जवाब मिला, क्या तुम्हारा नाम ये नहीं था? मिस्टर सिकंदर बख्त था। मैंने फिक्रमंद होकर कहा, बचपन में था और ये बहुत पुरानी बात है। यहाँ के लोग मुझे सिकंदर बख्त के नाम से जानते हैं। मैंने किसी को कुछ नहीं बताया। वो हंसा। मैंने भी कहा था कि मुझे सिकंदर बख्त से बात करनी है। मैंने इत्मीनान का सांस लिया। मोहन कभी मौज में आगे मुझे कबीर दास या कबीर खान कह देता था, मगर लोग उसे मजाक की बात समझते थे। खैर ये बताओ बात क्या है, मगर नाम पहले। नाम मैं नहीं बताना चाहता, इसरार करोगे तो कुछ बता भी दूंगा। वो बोला, तुम्हारे लिए बात ज्यादा अहम है। पहले तो मैं समझा कि कोई दोस्त आशना ही मजाक के मूड में है, लेकिन संजीदगी से मुझे कबीर के नाम से मुखातिब करने वाला यहाँ कोई न था, सिवाय मेरे बाप के जो बहुत दूर पाकिस्तान में बैठा इस दिन के ख्वाब की ताबीर के लिए उम्र के बोझ को घसीट रहा था, जब मैं कामयाब इंजीनियर बन के लौटूंगा और वो जिंदगी के रहे सहे अरमान पूरे करेगा। घर में बहू लाने के, पोतों को खिलाने और मरने से पहले मुझे खुशहाल मुस्तकबिल की राह पर गामजन देखने के। समाना लाख बदले वालिदैन के ख्वाब वही पुराने होते हैं। बीर शराफत अली को जानते हो तुम? हाँ, इस हद तक कि वो मेरे वालिद का बिजनेस पार्टनर है और लाहौर में रहता है। मैंने कहा, कब से पार्टनर बना है वो और उस कारोबार की नोयत क्या है? वो बोला, मुझे नहीं मालूम। मैंने कहा, मुझे वालिद ने यही बताया था कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस है। उसका ऑफिस कहाँ है? वो बोला, बीर शराफत अली रहता कहाँ है? देखो ये सब बातें ऐसी हैं कि मैंने अपने वालिद से कबल अज़ वक्त पूछनी जरूरी नहीं समझी। मैंने कहा, कबल अज़ वक्त? वो हंसा। खुदा न ख्वास्ता आज अगर तुम्हारे वालिद को कुछ हो जाए तो तुम क्या करोगे? तुम वजीर खान की इकलौते बेटे हो। यह कैसे हो सकता है कि तुमने कभी इस मसले पर गौर ही ना किया हो? आखिर तुम कहना क्या चाहते हो? मैंने कहा, और ये सब बातें मुझसे क्यों पूछ रहे हो? हकीकत यह है कि तुम्हें कुछ मालूम नहीं। उसने मेरी बात नजरअंदाज कर दी। तुम्हें उम्दन बेखबर रखा गया है। मैं उलझन में पड़ गया। उम्दन मेरे वालिद ने तो हमेशा हंस के बात टाल दी थी। अभी पढ़ो कबीर खान, उम्र पड़ी है इन फिक्रों के लिए। जब तक मैं हूँ ये सोचना तुम्हारा काम नहीं कि कल क्या होगा। होता वही है जो मंजूर खुदा होता है, लेकिन ये बात वाकई अजीब थी। कल के बारे में जानता तो कोई नहीं कि कल क्या होगा, मगर कल की फिक्र तो सब ही करते हैं। और ये बात इतने यकीन के साथ कौन कह सकता है कि उसके मुकद्दर में आने वाले दिन के सूरज का उजाला भी है। जब आदमी वक्त की राह गुजर पर चलता है तो मौत के नामा बरलमे के साथ रखता है
اور اجل کا انتظار ہر سانس کے ساتھ کرتا ہے۔ میرا تجسس اب تشویش میں بدلنے لگا تھا۔ میں تمہاری اتنے پراسرار اندازے گفتگو سے کیا نتیجہ اخذ کروں؟ میری سمجھ میں تو نہیں آتا کہ یہ کیا ڈرامہ ہے آخر۔ میں نے جھنجھلا کے کہا، اپنا نام تک نہیں بتایا تم نے۔ نام کچھ بھی فرض کر لو، مثلاً فومانچو۔ نام میں کیا ہے سکندر بخت؟ میری بات دھیان سے سنو، ورنہ بعد میں افسوس کرو گے تو کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ میر شرافت علی ایبٹ روڈ پر قدیم طرز کی ایک کوٹھی میں رہتا ہے جو متروک املاک تھی۔ جس ہندو نے یہ کوٹھی بنوائی تھی وہ اب شرافت علی کی میرٹ والی کوٹھی میں رہتا ہے۔ ایبٹ روڈ کی کوٹھی کا نام ہے رین بسیرا، سفید رنگ کی۔ شرافت علی بھی میرٹ سے آیا تھا؟ میں نے اس انکشاف پر چونکتے ہوئے کہا۔ اور اس نے جائیداد کا تبادلہ کر لیا تھا؟ ہاں، اب اس کا دفتر بیڈن روڈ پر امرت سری حلوائی کی دکان سے ذرا آگے دائیں جانب ہے۔ اوپر کی دوسری منزل پر میر وزیر اینڈ کو تمہیں بورڈ نظر آ جائے گا، اسے تمہیں کاروبار کی نوعیت معلوم ہو سکتی ہے۔ تم بہت کچھ جانتے ہو، میں نے اعتراف کیا، جو مجھے واقعی معلوم نہیں۔ ایسا کیوں نہیں کرتے کہ کہیں مجھ سے مل لو، ہم اطمینان سے بیٹھ کر باتیں کریں گے؟ سوری بوائے، میں ایئرپورٹ پر ہوں اور میرے جہاز کی روانگی میں چند منٹ رہ گئے ہیں، وہ بولا، ورنہ میں آ جاتا۔ اچھا اپنا پتہ تو بتا دو، میں تم سے خط و کتابت رکھوں گا۔ میں نے کہا، تم مجھے تفصیل سے وہ باتیں لکھ کر بتا سکتے ہو؟ میں دوبارہ کہوں گا سوری، میں لکھ کر کچھ نہیں دے سکتا۔ میرا اصول یا میری مجبوری جو چاہو سمجھ لو، اور میں تمہیں صرف راستہ دکھا رہا ہوں، باقی سب تمہاری عقل اور ہمت پر چھوڑ رہا ہوں، میرے خیر خواہ نے کہا۔ اچھا تم کس فلائٹ سے جا رہے ہو اور کہاں؟ میں نے مایوسی سے کہا۔ مجھے اس شخص پر اعتبار آنے لگا تھا۔ وہ انسا، تم واقعی ذہین ہو، مگر میں بھی اتنا بیوقوف نہیں۔ سکندر بخت، ایک آخری بات یہ بتاؤ، تمہارے والد کا آخری خط کب آیا تھا؟ ابھی چند روز پہلے، میں نے حیران اور کچھ پریشان ہوتے ہوئے کہا۔ اس میں کیا لکھا تھا انہوں نے؟ کوئی قابل تشویش بات تھی؟ نہیں، بالکل خیریت کا خط تھا۔ میں نے کہا، صحت اچھی ہے، کاروبار چل رہا ہے، خوش رہو اور کسی بات کی فکر مت کرو، وغیرہ وغیرہ۔ ان کے سب خط ایسے ہی ہوتے ہیں۔ اور آخری بار تم نے انہیں کب دیکھا تھا؟ اس نے پوچھا۔ یہی کوئی سال بھر پہلے، میں نے جواب دیا۔ عید نہیں، بقرہ عید پر گیا تھا میں، گویا 1.25 سال ہو گیا۔ اچھا تو نوٹ کر لو، تمہارے والد بالکل خیریت سے نہیں ہیں، اس نے کہا، اور تم خود بھی محتاط رہو۔ کس سے محتاط رہوں؟ میں نے کہا۔ ہیلو ہیلو، میں نے چلا کر کہا مگر لائن کٹ چکی تھی۔ میں کچھ دیر ریسیور ہاتھ میں تھامے کھڑا رہا۔ اس اجنبی کی آواز اب بھی میرے کانوں میں گونج رہی تھی۔ تمہارے والد بالکل خیریت سے نہیں ہیں۔ اب میں اس نادیدہ خیر خواہ کی بات کو مذاق سمجھ کر نہیں ٹال سکتا تھا کہ اس کو میری نجی زندگی کے بارے میں وہ باتیں معلوم تھی جو میں خود نہیں جانتا تھا، لیکن تصدیق کیے بغیر میں کہہ سکتا تھا کہ اس نے جھوٹ نہیں بولا۔ میر وزیر اینڈ کمپنی کا دفتر مجھے معلوم تھا، مگر میر شرافت علی کے بارے میں اس کی فراہم کردہ معلومات نہیں تھی۔ کسی خاص مقصد کے تحت اس نے مجھ سے رابطہ قائم کیا تھا اور میرے تجسس کو ایک سمت عطا کر کے باقی سب مجھ پر چھوڑ دیا تھا۔ وہ لہجے سے سنجیدہ آدمی لگتا تھا، چنانچہ میرا ذہن ہر بات کو تسلیم کرنے پر مجبور ہو گیا۔ میں کچھ دیر خالی ٹرے لیے دف کی طرح بجاتا رہا اور سوچتا رہا کہ اتنی خوشگوار صبح کو یہ آغاز مبارک ہے یا کسی نحوست کا پیش خیمہ ہے۔ پھر میرے پیچھے والے لڑکے نے مجھے آگے دھکیلا۔ یہ گٹار موسیقی کا ریاض کرنے کی جگہ نہیں ہے سرکار، آپ ایک طرف بیٹھ کر شوق سے ٹرے بجائیے ورنہ ناشتہ لیجیے۔ وہ ایک ہندوستانی طالب علم تھا جس کے ساتھ میری کبھی نہیں بنی تھی۔ وہ باکسر تھا تو میں جوڈو کراٹے کے ایک جاپانی اسکول میں تربیت کے آخری مرحلے میں تھا اور آئے دن ایسی فضول باتوں پر خماری ٹھن جاتی تھی۔ پہلے میں مار کھاتا تھا مگر اب میرا پلہ بھاری تھا۔ یہ تبل جنگ بج رہا تھا تمبورے، میں نے کہا، مگر اچھا کہا جو مجھے یاد دلایا کہ مجھے ناشتہ بھی کرنا ہے۔ ناشتہ اٹھا کے میں اس میز پر جا بیٹھا جہاں محسن اب تک ولایتی گڑیا سے چکنی چپڑی باتیں کر رہا تھا۔ آپ کہیں اور تشریف رکھ سکتے ہیں، اس نے بے چین ہو کے کہا۔ جی نہیں، ہم یہاں اس لیے تشریف لائے ہیں کہ نہایت اہم اور سنگین نوعیت کے مسائل پیدا ہو گئے ہیں جو واحد خاطر فرنگین کے عشق خانہ خراب سے زیادہ آپ کی توجہ کے طالب ہیں۔ فرنگن اردو کی گفتگو کو بد تہذیبی کی علامت قرار دیتے ہوئے اٹھ گئی۔ کر دیا نا آپ نے سب معاملہ چوپٹ، اب فرمائیے معاملہ کیا ہے؟ محسن نے جل بھن کے کہا۔ معاملہ بہت عجیب ہے، میں نے ناشتے کا آغاز کرتے ہوئے کہا۔ عرض کرتا ہوں، توجہ ذرا میری طرف رکھیے، تھینک یو۔ اس کے بعد میں نے عرض کیا اور محسن سنتا رہا۔ اس روز میں نے محسن سے طویل صلاح مشورے کے بعد ٹرنک کال بک کرائی جو لندن میں آدھی رات کے وقت اور پاکستان کے وقت کے مطابق 7 بجے ملی۔ میرے والد بالکل خیریت سے تھے اور میرے بار بار پوچھنے پر کہ تشویش کی کوئی بات تو نہیں ہے، خاصے تشویش میں مبتلا ہو گئے۔ تشویش سے کیا مراد ہے بیٹا تمہاری؟ انہوں نے کہا۔ یہ اچانک تمہاری زبان تشویش کی تکرار کیوں کرنے لگی ہے؟ فوما بہو نے مجھے منع کر دیا کہ اصل سبب نہ بتاؤں، چنانچہ میں نے کہا، دیکھیے نا، آپ سے اتنی دور ہوں، تشویش تو ہر وقت رہتی ہے۔ آپ کی صحت کیسی ہے؟ کاروبار کیسا ہے؟ دونوں ٹھیک ہیں الحمدللہ، والد نے کہا۔ خرابی ہوگی تو تمہیں ہی لکھوں گا۔ ایک شعبے نے میرے ذہن میں سر اٹھایا کہ وہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں۔ مجھے ان کے لہجے میں اعتماد کی کمی محسوس ہونے لگی تھی۔ آپ میری پریشانی کے خیال سے کچھ چھپا تو نہیں رہے ہیں؟ میں نے کہا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو آج؟ پیسے کی ضرورت ہے کیا؟
لہجہ بدسور کھوکھلا تھا یا صرف میرے وہم کی بات تھی؟ پیسہ، میں نے سر کھجا کے کہا، یہ بڑا پیچیدہ مسئلہ ہے ابا جی۔ آج تک کوئی طے نہیں کر سکا کہ پیسے کی ضرورت ختم ہوتی ہے تو کہاں معاشیات میں ضروریات کی جو تعریف ہے۔ اچھا میں ڈرافٹ بھیج دوں گا، انہوں نے کہا۔ پھر وقت ختم ہو گیا۔ میں نے اور محسن نے ٹاس کیا اور فیصلہ وہی ہوا جو ہم پہلے ہی کر چکے تھے، یعنی وہ میرا نادیدہ خیر خواہ جس نے فون پر سنسنی خیز خبر مجھے سنائی تھی کوئی شر پسند تھا جس کا مقصد مجھے پریشان کرنے کی سوا کوئی نہ تھا۔ مذاق میں بعض لوگ حد سے بڑھ جاتے ہیں، لیکن اس فیصلے کے باوجود میں چند روز اطمینان قلب سے محروم رہا، کیونکہ ایک بے نام سی خرچ کا آزار ختم نہیں ہو رہا تھا۔ دن تو مصروفیت کی نظر ہو جاتا، مگر جب میں رات کو سونے کے لیے لیٹتا تو میرے ذہن میں وہی سوالات گردش کرنے لگتے تھے جن کا جواب کہیں نہ تھا کہ وہ اجنبی کون تھا، اور اگر وہ اتنا جانتا تھا تو اسے کیا ضرورت تھی مجھ سے اس قسم کی باتیں کرنے کی؟ اس نے کیوں کہا تھا کہ محتاط رہو، تمہیں عمدن بے خبر رکھا گیا ہے؟ جھوٹ اس نے بولا تھا یا میرے والد نے؟ اور اگر وہ سچا تھا تو نام تک بتانے سے گریز بانی دار تھا۔ اتنے کم وقت میں بھلا کیا بتاتا کہ اپنے والد کے کاروباری امور سے ناواقفیت کے اسباب کیا ہیں؟ برسوں پر محیط داستان چند منٹ میں کیسے سمیٹی جا سکتی تھی؟ اگر وہ مجھ سے ملتا یا مجھے پتہ ہی دے جاتا تو صورت حالات کو سمجھنے اور سمجھانے میں مدد ملتی، مگر وہ تو اپنی بات کہہ کر اڑن شروع ہو گیا تھا۔ ایک شعر 100% حسب حال تھا، گئے دنوں کا سراغ لے کر کہاں سے آیا کدھر گیا وہ، اور وہ پتہ نہیں کیا عجیب گمنام اجنبی تھا، مجھے تو حیران کر گیا تھا وہ۔ ایک ماہ بعد جب میں اس واقعے کو بالکل بھول چکا تھا، دوسرا واقعہ پیش آیا، یعنی فو مانچو کی واپسی۔ مگر مجھے بہرحال ایک لڑکی سے ملاقات کے لیے جانا تھا۔ وہ ایک انتہائی خر دماغ، متعصب اور تنگ نظر لاڈ کی بیٹی تھی جس کا باپ غلام ہند کے کسی صوبے میں لیفٹیننٹ گورنر رہ چکا تھا۔ میری اور محسن کی حکمت عملی کا خلاصہ یہ تھا کہ 150 سال ان گوروں نے ہم پر حکومت کی، اب ہم کو 1.5 سال تک انہی کے ملک میں آگے ان کے غرور کو شکست دینے کا حق حاصل ہے۔ وہ تجارت کے بہانے آئے تھے، ہم تعلیم کے بہانے آئے ہیں۔ اب وہ نفرت کرتے ہیں تو ہم محبت کا چکر چلائیں گے، اور منزل ہماری تھی بکنگھم پیلس۔ اب اس وقت جب میں ہیلمٹ کو تاج شاہی کی طرح سر پر سجا کے نکل رہا تھا، ایک اور لڑکی نے پکار کے کہا، مسٹر الیگزینڈر فون پلیز، اور اس نے ریسیور کو لہرا کے مجھے بلایا اور خود بھی لہرائی۔ پورا نام ہے الیگزینڈر دی گریٹ۔ میں نے اسے تنبیہ کی اور ریسیور لے کر انگریزی قاعدے کے مطابق کہا، بخت بول رہا ہوں مسٹر کبیر۔ میرے لیے یہ مانوس آواز اس بجلی کی طرح تھی جس کا جھٹکا پہلے بھی لگ چکا ہو۔ تم؟ میں نے چلا کر کہا اور گالی دینے کی خواہش پر بڑی مشکل سے قابو پایا۔ تم پھر آ گئے؟ ہاں، وہ بولا، میرا خیال ہے تم بہت بدگمان ہو۔ کیا اس لیے کہ میں نے جھوٹ بولا تھا؟ ہاں، اور اس جھوٹ پر مجھے ٹرنک کال کرنی پڑی۔ میں پہلے ہی کنگال تھا۔ میں نے برہمی سے کہا، اچھا اب میں وضاحت کر سکتا ہوں؟ وہ میری بات کاٹ کے بولا، میرا سٹاپ دور ہے، ایک رات کے لیے تم مجھ سے مل لو۔ اس نے مجھے ہوٹل کا نام اور کمرے کا نمبر بتایا۔ سوری، میں نے کہا، مجھے اس وقت بہت بڑا مار کا درپیش ہے، کل آ سکتا ہوں۔ بے وقوف مت بنو، میں تمہیں بہت سے خطرات سے خبردار کرنا چاہتا ہوں۔ وہ بولا، صبح تو میری فلائٹ 7 بجے ہے۔ پھر فون میرے جواب سے قبل ہی بند ہو گیا۔ ویسے جو پنج میں پڑ گیا، ایک طرف اس الیزابتھ ٹیلر سے زیادہ حسین اور پرکشش حسینہ کے قرب کی سدا بہار آرزو تھی، دوسری طرف بہت سے سوالات کا جواب ملنے کی امید تھی، اور اس پوری اسرار شخص سے مل کر وہ حالات جاننے کی خواہش تھی جن سے مجھے عمدن بے خبر رکھا گیا تھا۔ حسب معمول میں نے سید محسن رضا سے رجوع کیا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے مشیر اعلیٰ بھی تھے، معاون و محافظ بھی تھے، ناصح بھی تھے، غم گسار بھی تھے، اور بقول شاعر ہم پیشہ و خمزار۔ دیار غیر میں تو سب ہم زباں ایک ہو ہی جاتے ہیں، مگر محسن سے رشتہ ایک تناور درخت تھا جس کی جڑیں گزرے ہوئے وقت کی زمین میں ہر طرف 20 برسوں کی گہرائی تک اتری ہوئی تھی۔ محسن کہیں جانے کے لیے تیار ہو چکا تھا۔ مسئلہ اگر اس لیفٹیننٹ گورنر کی اولاد سے آبا و اجداد کی محکومی کا انتقام لینے کا ہے تو اس محاذ پر میں بھی لڑ سکتا ہوں۔ میرا خیال ہے تو جا۔ محسن رضا، مجھے اس سے سچا عشق ہونے کا اندیشہ ہے۔ میں نے کہا، میں صرف اطلاع دینے آیا تھا کہ سند رہے اور وقت ضرورت کام آئے، اگر میں لوٹ کر نہ ہوں تو پتہ کر لینا۔ وہ آدمی مجھے فومانچو ٹائپ لگتا ہے، نام پوچھنا یاد نہیں رہا مجھے۔ فومانچو آپ ہیں قبلہ؟ محسن نے کہا، یہ بات اپنی سمجھ میں تو نہیں آتی کہ ایک آدمی ہوٹل کا نام، کمرے کا نمبر بتا دے اور اپنا نام بتائے۔ کیا معلوم نہیں ہو سکتا اس سے؟ کیا یہ کوئی چکر ہے سکندر بخت؟ اور مجھے یہ تیری مارگریٹ بھی بالکل پسند نہیں آئی۔ مجھے اپنی نادانی پر حیرت ہوئی۔ یار یہ تو ٹھیک کہتا ہے، میں ابھی معلوم کرتا ہوں۔ مارگریٹ کا مسئلہ یہ ہے دوست کہ میں کمبل کو چھوڑتا ہوں، کمبل مجھے نہیں چھوڑتا۔ میں نیچے آیا تو چند منٹ قبل تک ہنستا بولتا فون مر چکا تھا، یعنی ڈیڈ تھا۔ میں نے باہر آ کے موٹر سائیکل نکالی اور ابھی زیادہ دور نہیں گیا تھا کہ مجھے ایک پبلک ٹیلی فون بوتھ خالی مل گیا۔ میں نے ایک سکہ ڈالا اور ہوٹل کا نمبر ملایا۔ روم نمبر 302 پلیز، میں نے آپریٹر کی نغمہ ریز آواز پر کہا۔ واٹ؟ آپریٹر نے یوں کہا جیسے میں نے اس کو کوئی فحش ترین گالی دے دی ہو۔ کس سے بات کرنی ہے؟ کیا کام ہے؟
کام میں تمہیں نہیں بتا سکتا، میں نے خفگی سے کہا، لیکن اسی دوران میں نے محسوس کیا کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ آپریٹر نے کسی سے کہا تھا کہ نمبر 302 کی کال ہے، کیا کروں؟ میرے خدشات درست ثابت ہونے لگے۔ آپ کون ہیں اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ ایک مردانہ آواز نے کہا جس میں ترنم نہیں مگر شائستگی ضرور تھی، جو یہاں پولیس کی تر رہی امتیاز تھی، مگر اس کے باوجود لہجہ تفتیش کی چگلی کھاتا تھا۔ میں نے سوچ کر کہا، میں مسٹر فومانچو کا بھانجا ہوں اور عالم بالا سے بولا ہوں۔ دیکھو بیٹے، ایک سخت اور کرخت آواز آئی، مذاق بعض اوقات خطرناک بھی ہو جاتا ہے۔ اگر تم پبلک کال آفس سے نہ بول رہے ہوتے تو ہم تمہیں عملی سبق دے دیتے۔ یہ قتل کا کیس ہے، سمجھے؟ قتل؟ میں نے چیخ کر کہا، کس کا قتل ہے؟ کمرہ نمبر 302 میں رہنے والے کا، مگر وہ پولیس مین جو شاید تفتیش پر مامور تھا فون پٹک کے جا چکا تھا۔ میں نے ریسیور پھینکا اور باہر نکلتے ہی ہوا کے گھوڑے پر سوار ہو کے بھاگا۔ پولیس والے 5 منٹ میں پبلک کال آفس میں بھی پہنچ سکتے تھے، اور یہ بھی ممکن تھا مجھ سے بات کرتے کرتے وہ کسی کو پیغام دے چکا ہو۔ اسکاٹ لینڈ یارڈ والے واقعی بہت کائیاں لوگ ہوتے ہیں۔ ذرا سی عقل مندی سے کام لے کر میں بال بچ گیا تھا۔ خطرے کی حدود سے دور آ کے میں نے اطمینان کا سانس لیا۔ اگر یہ فون میں نے ہاسٹل سے کیا ہوتا تو آدھے گھنٹے بعد یقیناً سازش کے اس جال میں گرفتار ہو جاتا جو کسی نے بہت ہی چالاکی سے بچھایا تھا۔ غلطی اس سے صرف یہ ہوئی کہ اس نے اپنا نام نہیں بتایا تھا، ورنہ میں سیدھا ہوٹل جاتا اور تفتیش کے چکر میں آ جاتا۔ اسی بھول میں جو اس سے لا علمی میں ہوئی تھی مجھے بچا لیا تھا۔ موٹر سائیکل کو پارکنگ ایریا میں چھوڑ کر میں اوپر آیا تو محسن رضا کے کمرے کا دروازہ بند تھا، جس کا مطلب یہ تھا کہ وہ بھی انگریز سے اس کے دورے حکومت کے مظالم کا بدلہ لینے جا چکا ہے۔ انگریز نے ہماری نسلوں کو، ہماری اخلاقی اقتدار اور ہماری تہذیب کو خراب کیا تھا، اب ہماری باری ہے۔ یہ بات میں نے اور محسن نے سرے عام اتنی بار کہی کہ بلاخر ہاسٹل کے سخت گیر بوڑھے اور برطانوی قدامت پسندی کے علمدار سپرنٹینڈنٹ تک پہنچ گئی تھی، اور اس نے 2 بدباطن گوروں کی تحریری شہادت پر مجھے اور محسن رضا کو لکھ کر وارننگ دی تھی کہ ہم نسل و منافرت اور تشدد پسندانہ سیاسی خیالات کے اظہار سے باز نہ آئے تو ہمیں ہاسٹل سے خارج کر دیا جائے گا۔ نسلی منافرت کی فضا تو تھی، مگر اس کا الزام صرف ہم پر نہیں آتا تھا۔ دوسری بات سراسر لغو اور بے بنیاد تھی۔ غیر سنجیدگی سے کہی جانے والی بات سے یہ نتیجہ خز کرنا ایک متعصب ذہنیت کی مذموم سازش تھی۔ دونوں بدباطن گوروں گواہوں کی گوشمالی بڑے احتشام کے ساتھ کی گئی تھی، اور اس کار خیر میں تمام اختلافات بلا کر سب ایشیائی طالب علموں نے بڑے جوش و خروش سے حصہ لیا تھا۔ اگلے دن گوروں کی ایک ٹیم نے جوابی کارروائی کا پروگرام بنایا تھا، مگر نسلی فسادات پھیل جانے کے ڈر سے پرنسپل اور مقامی انتظامیہ نے مل جل کر معاملہ رفع دفع کرا دیا تھا۔ اس مکانی فساد کے ذمہ دار بھی خام ہی سمجھے گئے تھے، لیکن سزا سے محفوظ رہے تھے۔ ہوٹل کا سپرنٹینڈنٹ کالج کے پرنسپل کو بھی یقین دلا چکا تھا کہ ہم دونوں خطرناک ایشیائی ہیں جو برطانیہ کی ساکھ کی جڑیں کھوکھلی کر رہے ہیں۔ اگر آج میں قتل کی اس کیس میں ملوث ہو جاتا تو میرا سابقہ ریکارڈ دے کر وہ دونوں اتفاق سے اسے تسلیم کر لیتے کہ قتل کی واردات میں ہمارے ملوث ہونے کے امکانات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اپنے کمروں کے دروازے پر پہنچ کر میرے قدم رک گئے۔ وہ دروازہ جسے میں قفل کر کے گیا تھا کھلا ہوا تھا۔ اس کے ڈور لاک میں ایک معمولی سی خرابی یہ پیدا ہو گئی کہ اگر اسے شرافت سے بند کیا جاتا تھا تو چند سیکنڈ بعد بٹ اور چوکھٹ جدا ہو جاتے تھے۔ صحیح طریقے سے بند کرنے کا طریقہ یہ تھا کہ دروازے کو دھکیل کر دڑ سے مارا جائے۔ اس وقت پٹ اور چوکھٹ جدا تھے، جس کا مطلب یہ تھا کہ اندر ہونے والا دروازہ بند کر کے مطمئن ہو گیا تھا، اور اسے احساس بھی نہیں تھا کہ دروازہ پھر کھل گیا ہے۔ میرے کمروں کی واحد چابی میرے ہاتھ میں تھی، جس کے بغیر دروازہ کھل ہی نہیں سکتا تھا۔ میں نے آہستہ سے پٹ کو دھکا دیا، دروازے کے زنگ خوردہ پرانے قبضے چرچرائے اور میں اندر داخل ہوا تو ایک لڑکی جو میری میز کی درازوں میں کچھ تلاش کر رہی تھی تیزی سے پلٹی۔ مجھے دیکھتے ہی اس کا رنگ اڑ گیا۔ ہیلو، کون ہو تم؟ میں نے اسے غور سے دیکھتے ہوئے کہا، اور یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ اپنی مٹھی میں کچھ دبائے خاموش کھڑی رہی۔ اس کی عمر 25 سال سے کم تھی، مگر آنکھوں کے گرد قبل از وقت نمودار ہونے والے حلقوں، چہرے کی خراب حالت، بھونڈے بیک اپ کی دبیز تہ سے جھانکنے والی چھائیوں کے نشانات اور ڈھلکے ہوئے جسم کے باعث وہ 35 سال سے زیادہ لگتی تھی۔ پھر اس کی صورت پردہ بے باک حیا سے آری اور گناہ آلود مسکراہٹ نمودار ہوئی جو اس کے لباس کی طرح اس کے پیشے کا اختیار دیتی تھی۔ میں ایک قدم آگے بڑھتا گیا۔ میری میز کی درازوں میں سے کیا نکالا ہے تم نے؟ میں نے سخت لہجے میں کہا۔ اس نے اچانک دونوں ہاتھ بڑھا کر مجھے دھکا دیا۔ میں لڑکڑا کے پیچھے ہٹا اور اسٹول سے ٹکرا کر نیچے گرا۔ اس عورت نے جس لگا کر مجھ پر سے گزر جانے کی کوشش کی۔ اس کا رخ دروازے کی طرف تھا، لیکن میں نے لیٹے لیٹے اس کا ایک پاؤں گرفت میں لے لیا۔ میرے ہاتھ میں ایک زنانہ جوتا آیا، لیکن وہ خود منہ کے بل گر گئی۔ اس کے حلق سے ایسی زبردست چیخ برآمد ہوئی کہ میں حیران رہ گیا، مگر اسے اٹھنے کا موقع دیے بغیر میں اس پر جا پڑا۔ وہ عورت شیرنی کی طرح مجھ سے گتھم گتھا ہو گئی۔ اس کے لمبے لمبے ناخنوں سے میرے چہرے پر خراشیں پڑ گئی۔ میرے کپڑے تار تار ہو گئے اور میرے بال اس کے ہاتھوں میں آ گئے۔ غصے نے مجھے پاگل کر دیا۔ میرے ہاتھوں کی وحشتی قوت نے چند منٹ میں اسے زیر کر لیا۔
मगर इस जिद्दोजहद में औरत के कपड़े भी फट गए और उसके जिस्म पर भी खून की सुर्ख लकीरें फैल गई। मैं तहिया कर चुका था कि इस औरत को फरार नहीं होने दूंगा और पुलिस खुद ही मालूम कर लेगी कि यूं चोरों की तरह वो मेरे कमरे में क्या लेने आई थी। औरत मुसलसल चीख रही थी, बचाओ बचाओ, और मैं इधर से उधर दौड़कर आने वालों के कदमों की आवाज सुन रहा था। फिर एक अजीब बात हो गई। वो औरत पलक झपकने में मेरी गिरफ्त से निकल गई और दरवाजे की तरफ भागने की बजाय वो मेरे बिस्तर पर जा गिरी। दरवाजा धड़ से खुला और बैक वक्त बहुत से लोग अंदर आ गए। ये सब हॉस्टल में रहने वाले मुल्की और गैर मुल्की बाशिंदे थे। दो अफराद ने मुझे काबू कर लिया क्योंकि मैं फिर उस औरत की तरफ लपका था। उसने आखिरी दिलदोज चीख मारी और दो गोरों ने आगे बढ़कर उसे संभाल लिया। खुदा के लिए मुझे बचाओ, वो दीवाना वार चिल्लाई। ये कारीगर मुझे धोखे से ले आया, ये मेरी आबरू लूटना चाहता था। वो दाढ़े मार मार कर रोते हुए बोली। मैं खौफ और सदमे से सुन खड़ा रह गया। उस फाशा को संभालने वाले वो दोनों बदबातन गोरे थे जिन्होंने एक बार मेरे और मोहसिन के खिलाफ तहरीरी शहादत दी थी। मेरी हिमायती वो सब एशियाई तालिब इल्म थे जो मुजस्समे सवाल बने बेबस खड़े थे। खुदा की कसम ये झूठ है, मैंने चीख कर कहा। मैं अभी अभी बाहर से आया हूँ, ये तो मेरे कमरे में घुसी हुई है, कुछ तलाश कर रही थी। मैंने इसे पहले कभी नहीं देखा आज तक। लेकिन साफ जाहिर था कि मेरी इस वजाहत ने किसी को मुतमईन नहीं किया। मेरी कुव्वत आजमाई के निशानात, उसका तार तार लिबास और खुद मेरी हालत मेरे जराइम का मुंह बोलता सबूत थी। वो औरत जिसे यकीनन किसी ने साजिश के तहत भेजा था अपने मकसद में कामयाब रही क्योंकि वो बहुत अच्छी अदाकारा भी थी। वो बिस्तरिया की कैफियत में चिल्ला रही थी, खुदा के लिए, यीशु मसीह के लिए, मुझे इस काले हैवान से बचाओ। और उस पर वाकई बेहोशी गालब आ रही थी। मैं जानता था ये मकरो फरेब के हरबे हैं, लेकिन देखने वाले हालात की पूरी तस्वीर देख रहे थे और उन्हें औरत की मजलूमियत का और मेरी फितरी खबासत का यकीन आ रहा था। दोनों बदबातन गोरों ने मुझे गलीज गाली दी और दांत पीस कर आगे बढ़ गए। दो एशियाई उनकी राह में फौरन खायल हो गए। ऐन मुमकिन था मेरा वो कमरा नस्ली फसाद की खूनी अमाजगाह बन जाता, मगर उसी वक्त मजमे को चीर कर हॉस्टल का यहूदी सुपरिंटेंडेंट अंदर आ गया। उसने एक नजर में बांप लिया कि मामला क्या है। मिस्टर बख्त, उसने कुछ कहने की कोशिश की और रुक गया। फिर उसने पलट कर एक गोरे से कहा, जाओ और पुलिस को इतला दो, बाकी लोग बाहर। उसने चुटकी बजाई, आउट। थैंक यू सर, मैंने तलखी से कहा। मैं भी यही चाहता था और अपने कपड़े बदलने के लिए पलटा, मगर सुपरिंटेंडेंट ने मुझे रोक दिया। कमरे से आखिरी लड़का भी बाहर निकल गया था। पहले पुलिस को ये सब कुछ देख लेने दो, जैसा है जहां है, उसने तंजन कहा। सूरत इतनी संगीन हो गई थी कि अब मेरे लिए बूढ़े यहूदी को धक्का देकर बाथरूम में घुस जाना था और हाथ मुंह धो के कपड़े बदलना कोई मुश्किल काम ना था और इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता था। मैं बरतानवी पुलिस के सामने शरीफाना हुलिये में जाना चाहता था, मगर मुझे इसकी मोहलत ही नहीं मिली। उसके अहकामात मिलने से कबल ही कोई पुलिस को फोन कर चुका था और वो बरतानवी पुलिस ही जाए वारदात पर चंद मिनट में पहुंचने वाली। दरवाजा उसी वक्त खुला और दो पुलिस मैन अंदर आ गए। उनमें से एक ने आदतन रिवाल्वर निकाल लिया था। वो भी मुझे उसी मुद्हिका खेज हुलिये में ले जाना चाहते थे, मगर मैंने सिफारिश खाने से रुजू करने की धमकी दी तो उन्होंने मुझे लिबास तब्दील करने की इजाजत दे दी। न जाने किसने इस सूरत को भी जनाना कपड़ों का एक जोड़ा ला दिया था। जब हम पुलिस की मुय्यत में रवाना हुए तो चश्मदीद गवाहों का एक मजमा खम रुकाब था। इस वक्त तक मैं पुरसुकून हो गया। मुझे ये नतीजा अखज़ करने में देर ना लगी कि मुझे फोन करके बुलाने का मकसद एक तीर से दो शिकार करना था। एक तरफ मैं कत्ल की वारदात की तफ्तीश में फंस जाता, दूसरी तरफ ये औरत अपना काम करके निकल जाती। इसे भेजने वालों को कहाँ मालूम था कि मैं वैसे भी एक मार का सर करने जा रहा था। आधी रात से पहले मेरे लौटने का इम्कान नहीं था, मगर नामालूम दुश्मनों ने कमरे से मेरी अदम मौजूदगी को यकीनी बनाने के लिए टेलीफोन किया था। कौन जाने में इस होटल में पहुंच जाता तो कमरा नंबर 302 में होने वाले एक ऐसे शख्स के कत्ल का इल्जाम भी मुझ पर साबित हो जाता जिसे मैंने कभी देखा तक ना था और जिसके नाम से भी मैं ना वाकिफ था। कानून तो अंधा होता है और सबूत शहादत के सिवा कुछ नहीं जानता। न जाने वहां मेरे खिलाफ कितने सबूत मिलते और कितने गवाह पैदा हो जाते। महज तस्दीक करने के बायस मैं बच गया था और आधे रास्ते ही से लौट आया था, लेकिन इसका नतीजा ये निकला कि मैंने कमरे में गैर मुतवक्के तौर पर पहुंचकर उस औरत को रंगे हाथों पकड़ा था जो मेरे कमरे में किसी की हिदायत पर कुछ रखने आई थी, यहाँ दराजों में से कुछ निकाल कर ले जाने के लिए। खुद को मैसूर पा के उसने जो कुछ किया था उसका अपना फेल था, लेकिन अंजाम वही हुआ था जो दुश्मन चाहते थे। मैं अब पुलिस की तहवील में था और मुझ पर इसमत दरी की कोशिश का इंतहाई संगीन जुर्म था। साबित मुझ पर कत्ल का जुर्म भी ना होता, साबित ये भी ना होगा कि मैं इस पेशावर औरत को खुद धोखे से अपने कमरे में लाया था, लेकिन फैसला होने तक जितना नुकसान होना था हो जाएगा। मोहसिन को मैंने पुलिस स्टेशन पहुंचने के बाद देखा। मैंने उसे चंद मिनट अलग होकर बात करने की इजाजत मांगी जो मुझे थोड़े से तामिल के बाद मिल गई। तू यहाँ कैसे पहुंच गया? वो बोला। मैंने उसे मुख्तसर सारी बात बता दी। ठीक है, वो बोला, ये तेरा बाल भी बेका नहीं कर सकते, बस इस पूरी इसरार शख्स के टेलीफोन की बात मत करना। ये कहना तू मेरे साथ था और तू कहा था? मैंने इस नुक्ते पर गौर करते हुए कहा।
मोहसिन ने जेब से अपेरा के 2 टिकट निकाल लिए। वो नहीं आई ना, उसने जरा अफसुर्दा लहजे में कहा, मगर अब हमारे पास सबूत है, हम दोनों अपेरा देख रहे थे। आधा हिस्सा मैं अभी फाड़ के फेंक दूंगा और सुबह होने दे, मैं वकील के साथ आऊंगा। इससे पहले स्कॉटलैंड यार्ड का चीफ भी आए ना तो बात करने की जरूरत नहीं है। इन सब की ऐसी की तैसी। जमानत के लिए सुबह मुझे एक मुकामी जज के सामने पेश किया गया। सबसे पहले मेरा बयान हुआ, फिर पहली गवाही हॉस्टल के सुपरिंटेंडेंट ने दी। उसने जो कुछ देखा था वो मेरे बयान करने के बाद मेरे साबका रिकॉर्ड का हवाला था। जनाबे वाला, मेरे वकील ने इतराज उठाया, मुकदमा जेरे समाज से इसका कोई ताल्लुक नहीं। अदालत ने इतराज तस्लीम कर लिया और सुपरिंटेंडेंट को खासी मायूसी हुई। उसके बाद 6 गवाहों की फहरिस्त पेश की गई। जनाबे वाला, वकील सफाई ने दूसरा एतराज किया। इनमें से 2 गवाह नाकाबिले एतबार है। उनके और मेरे मुवक्किल के दरमियान अनाद व इख्तलाफात के असबाब पहले ही से मौजूद हैं। दोनों बातन गोरों का नाम गोरों की फहरिस्त से खारिज कर दिया गया। बाकी 4 गवाह भी वही बता सके जो उन्होंने कमरे में दाखिल होने के बाद देखा था। इससे पहले के वाकयात के बारे में वो किसी सवाल का जवाब ना दे सके, जिससे साबित होता कि मैं इसमें दरी की कोशिश का मुर्तकिब भी हुआ था। आखिरी और सबसे अहम बयान मोहसिन रजा का था, जिसने 2 निस टिकट पेश किए और साबित किया कि मैं और वो अपेरा देख रहे थे। इकट्ठे वापस आए और वो अपने कमरे की तरफ चला गया और मैं अपने कमरे की तरफ। 2 मिनट बाद हंगामे की आवाज आई तो दूसरों के साथ पहुंच गए। उसने भी वही देखा जो सबने देखा था। फिर मेडिकल रिपोर्ट पेश की गई, जिससे महज 10 तराजी साबित हुई थी या मुदाफियत। उसके बाद वकील सफाई ने, जो खुद एक पाकिस्तानी था और मोहसिन रजा का कजन था, अपनी आतिफिशानी शुरू की। जनाबे वाला, मेरे मुवक्किल की गिरफ्तारी का ये रुस्वाकुन इकदाम सरासर बद नीति पर मबनी है। उसने कहना शुरू किया, इस इकदाम से मेरे मुवक्किल को शदीद ज़हनी अज़ियत उठानी पड़ी है। पुलिस ने एक कानून पसंद शहरी को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की बजाय हिरासा किया है। पुलिस ने एक बदकिरदार औरत से नाजायज तौर पर मेरे मुवक्किल के कमरे में दाखिल होने पर बाज पुरस नहीं की। उसने ये नहीं पूछा कि वो मुवक्किल की तस्वीर क्यों चुराने आई थी, जो उसके हैंड बैग से बरामद हुई है, सिर्फ इसलिए कि मेरा मुवक्किल एक रंगदार एशियाई है और इस पर इल्जाम आयद करने वाली एक सफेद फाम औरत है। क्या कानून? इस्तगासा के वकील ने इन रिमार्क्स पर शदीद एहतजाज किया। मेरे वकील ने अपने अल्फाज वापस लेकर उस औरत को जीरा के लिए तलब कर लिया। उसने अपना नाम और पता खुद बताया। फिर वकील के सवालात की यलगार ने उसे बुखला दिया। बहुत जल्द उसने तस्लीम कर लिया कि उसने झूठ बोला था और फिर मुझ पर गलत इल्जाम लगाया था। मुझे मिस्टर बख्त की तस्वीर लाने का मुआवजा 50 पाउंड अदा किया गया था। उसने एतराफ किया। ये मुआवजा अदा करने वाला कौन था? वकील ने कहा, जो इतनी जल्दी कामयाबी हासिल करने पर खुश था। मैं उन्हें जानती नहीं हूँ। एक एशियाई था, दूसरा उसका नौकर लगता था। उन्होंने मेरे घर आके मुझे एक चाबी दी और कहा, ये मामूली काम है, चाबी से कमरे का कफल खुल जाएगा। उन्होंने बाद में मजीद 50 पाउंड देने का भी वादा किया था। उसने रोते हुए सब बता दिया। वो तस्वीर को किस मकसद के लिए इस्तेमाल करना चाहते थे मैंने नहीं पूछा। उन्होंने तो अपना नाम तक नहीं बताया था और कहा था अपने काम से काम रखो। वो बोली, और तुमने नाजायज होने के बावजूद ये काम करना कबूल कर लिया। मैं 100 पाउंड को कैसे ठुकराती? मैं गरीब औरत हूँ, अब मेरी आमदनी भी नहीं है। इसके अलावा मुझे यकीन दिलाया गया था कि मिस्टर बख्त के आ जाने का कोई इम्कान नहीं है। वो हिचकियां लेते हुए बोली, मिस्टर बख्त पर इसमें दरी का इल्जाम भी तुमने उन्हीं के कहने पर लगाया था? औरत ने इकरार में सर हिलाया। उस नौकर टाइप ने कहा था, अगर बफर्जे महाल मिस्टर बख्त आ जाएं तो मैं दूसरा हरबा इस्तेमाल करूं। कामयाबी की सूरत में मुझे मजीद 100 पाउंड मिलेंगे। फिर अब तुम उनके खिलाफ बयान क्यों दे रही हो? वकील ने कहा, इसलिए कि वो दोनों 50 पाउंड देकर गायब हो गए हैं। वो चिल्ला के बोली, उनमें से कोई मेरी खबर लेने तक नहीं आया। अदालत ने मुझे बाइज्जत तौर पर बरी कर दिया और उस औरत को जेल भेज दिया। मुझे थोड़ा सा रंज हुआ कि वो 50 पाउंड की खातिर मेरे दुश्मनों का साथ देने पर मजबूर हो गई। जिस्म के खरीदार मिलते तो वो जमीर क्यों बेचती? अब वो लंदन के लाखों एशियाई बाशिंदों की आबादी में गुम हो गए थे और नाकामी की सजा उसका मुकद्दर बन गई थी। मैं अब तक नहीं समझ सका सिकंदर के वो बदमाश कौन है और क्या दुश्मनी है उनको तेरी जात से। मोहसिन रजा ने अदालत से निकलकर हॉस्टल की तरफ जाते हुए कहा।